إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد فقال الله عز وجل وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا وقال تعالى في مقام آخر يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم حاضرين جمع اللہ رب العالمین نے ہمیں اس دنیا کے اندر اس لیے بھیجا ہے کہ ہم اس کی بندگی کریں اس کی توحید کا اقرار کریں اور اپنی آخرت کی فکر کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن دعاؤں کو بکثرت پڑھتے تھے یا مانگتے تھے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار اے ہمارے رب تو ہمیں دنیا میں بھی اچھا عطا کر مرنے کے بعد آخرت میں بھی عطا کر اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچا مومن اس دنیا میں اس فکر کے ساتھ زندہ رہتا ہے یا اس سوچ کے ساتھ زندگی گزارتا ہے کہ دنیا فانی ہے یہ زندگی کا سورج کب غروب ہو جائے اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں اور مرنے کے بعد حساب و کتاب ہوگا پوچھا جائے گا نیکیوں کو تولا جائے گا برائیوں کو تولا جائے گا اور اسی عمل کے اعتبار سے جزا اور سزا کا فیصلہ ہوگا آخرت پر ایمان رکھنا آخرت پر یقین رکھنا یہ ایمان کے ارکان میں سے ہے جبریل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم انسانی شکل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے بہت سارے سوالات کیے ایک سوال یہ تھا اخبرنی عن الایمان ایمان کے بارے میں بتائیے ایمان کے ارکان کیا ہیں ایمان کسے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ تم اس کے فرشتے پر ایمان لاؤ اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اس کی کتابوں پر ایمان لاؤ اور مرنے کے بعد آخرت کے دن پر ایمان لاؤ اور اچھی اور بھلی اور بری تقدیر پر ایمان لاؤ یہ ایمان کے چھ ارکان ہیں
اور جب ہم یہ اقرار کرتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں کہ مرنے کے بعد ہم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا, حساب و کتاب ہوگا, جزا اور سزا مرتب ہوگا, اس ایمان بالیوم الآخر میں وہ ساری چیزیں داخل ہیں جو مرنے کے بعد قیامت کے بعد انسان کے ساتھ ہونے والا ہے, ساری چیزیں داخل ہیں. ایسا نہیں کہ دوبارہ زندہ کیا گیا یہی ایمان بالیوم الآخر ہے, نہیں, دوبارہ زندہ کیے جانے سے لے کر مرنے کے بعد سے لے کر قیامت قائم ہونے کے بعد سے لے کر جزا اور سزا کے جتنے بھی مراحل ہیں ان تمام چیزوں پر ایمان رکھنا ضروری ہے. قبر کے عذاب, قبر کی نعمتیں, یا میدان حشر میں جو ہونے والے معاملات ہیں, امور ہیں, حوض کوثر ہے, اللہ رب العالمین کے دربار میں پیشگی, نیکیوں اور گناہوں کا تولا جانا, اللہ رب العالمین کا حساب و کتاب لینا اور بندوں کے نام اعمال کو تقسیم کرنا, اچھے لوگوں کو دائیں ہاتھ میں اور برے لوگوں کو بائیں ہاتھ میں, اور اس کے بعد پل صراط سے گزرنا, یہ سارے امور جو آخرت میں قیامت کے بعد بندوں سے ہونے والے تمام معاملات اور امور ہیں وہ سب کے سب ایمان بالیوم الآخر میں داخل ہیں. لہذا یہ ایمان اور یقین رکھنا پڑے گا, یہ ماننا پڑے گا کہ حوض کوثر برحق ہے, حساب و کتاب برحق ہے, اللہ رب العالمین کے سامنے پیشگی ہوگی یہ بھی برحق ہے, بندوں کے اعمال کو تولا جائے گا یہ بھی برحق ہے, بندوں کے نام اعمال کو دیا جائے گا یہ بھی برحق ہے, اور تمام انسانوں کو پل صراط سے گزارا جائے گا یہ بھی برحق ہے, جنت بھی برحق ہے, جہنم بھی برحق ہے. ان تمام چیزوں پر مکمل ایمان اور یقین رکھنے کا نام ایمان بالیوم الآخر ہے. آج کے اس جمعے کے خطبے میں جو عنوان ہے وہ پل صراط کے متعلق چند باتیں. پل صراط عربی میں جسر یا صراط دو لفظ استعمال ہوا ہے. پل صراط بندوں کو, تمام انسانوں کو اس راستے سے گزارا جائے گا. پل صراط کیا ہے؟ ایک پل ہے, پل صراط پل ہے جو جنت اور جہنم کے اوپر, جہنم کی پیٹھ پر رکھا گیا ہے, اس کا ایک سرا یہاں ہے تو اس کا ایک سرا جنت پر ہے, جنت بلندی پر ہے. پل پل جو ہے یہ بالائی پر ہے, چڑھنا پڑے گا. اور اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں پل صراط کے حوالے سے بہت ساری آیتوں میں اس کا تذکرہ فرمایا ہے. سورہ مریم کی دو آیت کریمہ خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی گئی تھی, اور اسی کے ساتھ ساتھ سورۃ الحدید کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی گئی تھی. ان دونوں آیتوں میں اللہ رب العالمین نے پل صراط کا تذکرہ فرمایا ہے. سورہ مریم کی جو دو آیتیں تھیں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا. پل صراط سے گزرنا, یہاں پر وارد ہونا, یہ تیرے رب کی جانب سے بالکل حتمی فیصلہ ہے. یہاں سے ہر ایک کو گزرنا ہے, ہر انسان کو یہاں سے گزرنا ہے. وہ کیا انبیاء, کیا انسان, کیا امتی, تمام لوگوں کو اس پل صراط سے گزرنا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیها جثیا. اس راستے سے اہل ایمان گزر جائیں گے جو اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں, تقوی اختیار کرنے والے ہیں, اللہ سے ڈرنے والے ہیں, گناہوں کو چھوڑنے والے ہیں. ایسے متقی اور پرہیزگار بندے, تقوی اختیار کرنے والے انسان نجات پا جائیں گے. اللہ رب العالمین کہتا ہے ثم ننجی الذین اتقوا, ہم تقوی والوں کو, متقیوں کو نجات دے دیں گے, یعنی پل صراط کے راستے سے ان کا گزرنا آسان ہوگا اور وہ گزرنے میں کامیاب ہو جائیں گے, جہنم میں گریں گے نہیں. وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا, اور ظالموں کو اللہ تبارک و تعالی اسی کے اندر اودھے منہ لٹکا دے گا, گرا دے گا. یعنی جو ظالم ہے, وہ ظالم چاہے مسلمان ہو, وہ ظالم چاہے کافر ہو, کوئی بھی شخص ہو جس نے ظلم کیا ہے, شرک کیا ہے, نافرمانی کی ہے, گناہ کیا ہے, مظالم ڈھائے ہیں, زمین میں فساد برپا کیا ہے, نافرمانی کی ہے, اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہم ظالموں کو اس میں اودھے منہ ڈھکیل دیں گے.
کل صلات کا ذکر رہا ہے سورہ مریم کے اندر ذکر ہے. اسی طریقے سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, مسلم شریف کی روایت ہے, کل صلات کیسا ہوگا, کل صلات کیسا ہوگا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بلغنی ان الجسر ادق من الشعر واحد من السیف. پل صلات جس راستے سے سارے انسانوں کو گزرنا ہے, یہ پل صلات یہ بال سے زیادہ باریک ہے. اللہ اکبر, بال سے زیادہ باریک ہے اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے. ایسے خطرناک راستے سے ہم سب کو گزرنا ہے, ہم اس راستے سے گزرنے میں کامیابی کی ہمیشہ فکر کریں. اس راستے سے گزرنا ہے, بال سے زیادہ باریک ہے, تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے, اس راستے سے گزرنا ہے. کہیں اگر دائیں بائیں ہوئے تو کہاں گریں گے, گڈھے میں نہیں, پانی میں نہیں, کیچڑ میں نہیں, مٹی پہ نہیں, جہنم کی گہرائی میں گریں گے. اور جہنم کیسی ہم جانتے ہیں, اللہ تعالی ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پل صراط کے حوالے سے بڑی تفصیل کے ساتھ احادیث میں اس کا تذکرہ فرمایا ہے. آپ احادیث کی جتنی بھی کتابیں نکالیں, بخاری ہو, مسلم ہو, ترمذی ہو, نسائی ہو, ابوداؤد ہو, اکثر حدیث کی کتابوں میں مرنے کے بعد کے جو مراحل ہیں, جو حساب و کتاب ہونے والا ہے, اور جن راستوں سے اور جن امور سے ہم کو دو چار ہونا ہے, گزرنا ہے, پل صراط کا ذکر بار بار ملتا ہے. اور پل صراط کے تعلق سے اس کی صفات, وہ کیسا ہے, وہ راستہ جس سے گزرنا, وہ راستہ کیسا ہے, بہت تفصیل سے احادیث میں اس کے بارے میں ذکر ملتا ہے. مسلم شریف کی روایت میں بہت تفصیل سے روایت موجود ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم یضرب الجسر علی جہنم وتحل الشفاعۃ, پل صراط جہنم کے اوپر رکھا جائے گا. پل صراط جس راستے سے گزارا جائے گا, یہ پل صراط جہنم کی پشت پر رکھا جائے گا. وتحل الشفاعۃ, اور شفاعت حلال ہو جائے گی, یعنی انبیاء شفاعت کریں گے اہل ایمان کے لیے, مومنوں کے لیے, متقیوں کے لیے, ایمان لانے والوں کے لیے, توحید پر مرنے والوں کے لیے انبیاء شفاعت کریں گے. وَيَقُولُونَ اللَّهُمَّ سَلِّمْ اللَّهُمَّ سَلِّمْ سَلِّمْ, انبیاء یہ پکار رہے ہوں گے, اللہ سلامت رکھ, سلامت رکھ. انبیاء پل صراط کے ایک کونے پر کھڑے ہو کر یہ دعا کر رہے ہوں گے, اللہم سلم سلم, اے اللہ سلامت رکھ میری امت کو, سلامت رکھ, بڑا خطرناک راستہ ہے, بڑا خطرناک معاملہ ہے, میری امت کو سلامت رکھ. سارے انبیاء یہ دعا کر رہے ہوں گے. قیل یا رسول اللہ ما الجسر, پوچھا گیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پل کیا ہے, پل کیسا ہوگا, جس راستے سے گزرنا سب کو ہے, یہ راستہ کیسا ہوگا, پل صراط کیسا ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قال دهب مضلہ فیہا خطاطیف وکلابیب وحسک تکون بنجد فیہا شویکا یقال لها السعدان. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں دهب مضلہ, یہ جگہ فسلنے والی ہے, ڈگمگانے والی ہے, لوگ فسل فسل کر ڈگمگا کر کے جہنم کی گہرائی میں گر جائیں گے. فیہا خطاطیف, یہ پل صراط ایسا ہے جس میں اچک لینے والے آکڑے ہیں, وکلالیب نوکوں والے کنڈے ہیں, یعنی وہاں پہ نوکیلی چیز لگی ہوئی ہے, وہ کھینچنے والی ہے اور وہ تکلیف دینے والی ہے, فسلنے والی ہے, اور ایسے راستے سے گزارا جائے گا. کہا وحسکن, وہاں کانٹے دار پودے ہیں, کانٹے لگے ہوئے ہیں, نوکیلے قسم کے, خطرناک قسم کے, دبوچنے والے, تکلیف دینے والے. کہا ایسے کانٹے تکون بنجد فیہا شوئی کا, جو عام طور پر نجد کے علاقے میں وہ کانٹے پائے جاتے ہیں. یقال لہا السعدان, جس کانٹے کو سعدان کہا جاتا ہے, ایک کانٹے دار پودے کا نام ہے, ایسے کانٹے پل صراط پر رکھے ہوئے ہیں, لگائے ہوئے ہیں. فَيَمُرُّ الْمُؤْمِنُونَ قَطَرْفِ الْعَيْنِ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس راستے سے اہل ایمان
جو متقی اور پرہیزگار ہوں گے، اچھے ہوں گے، مومن ہوں گے، اعلیٰ درجے کے ایمان والے ہوں گے، اس راستے سے گزریں گے جیسے کہ آگ جھپکنے کے برابر، پلک جھپکنے کے برابر، قطر فی العین، آگ جھپکنے پر یہاں کھڑے ہوئے تو پہنچ گئے جنت میں۔ مومن لوگ اس طرح گزریں گے، کیسے؟ راستہ بڑا پرخطر ہے، بڑا خطرناک ہے، بہت تکلیف دینے والا ہے، گزرنا بڑا مشکل ہے، نجات پانا بڑا مشکل ہے، لیکن اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا حکم ہے، کسی راستے سے گزر کر جنت میں جانا ہے۔ تو جو مومن ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، تقوی شعار ہوں گے، اچھے ہوں گے، ایسے اہل ایمان پلک جھپکنے کے برابر پہنچ جائیں گے، گزر جائیں گے۔ والکلبرق، کچھ لوگ بجلی کی طرح گزر جائیں گے، جیسے بجلی چمکتی ہے آسمان میں، بادلوں میں تو چمکتی ہے، کہاں سے نکلی، کہاں چلی گئی، کچھ پتہ ہی نہیں، جس نے دیکھا دیکھ لیا، جس نے نہیں دیکھا تو دیکھتا رہ گئے، پتہ ہی نہیں چلا کہاں چمکی ہے۔ تو کچھ لوگ بجلی کی طرح چمکتے ہوئے گزر جائیں گے، وکر ریح، اور کچھ لوگ ہوا کی طرح گزریں گے، آدھی کی طرح گزریں گے، وقت طیر، اور کچھ لوگ پرندوں کی طرح گزریں گے، اجاوید الخیل، اور کچھ لوگ تیز رفتار گھوڑے کی طرح گزریں گے، ورکاب، اور کچھ لوگ سواریوں کی طرح گزریں گے، فناجی مسلم، کچھ لوگ بالکل صحیح سالم گزریں گے، انہیں کوئی زخم نہیں ہوگا، کوئی چوٹ اور کوئی درد اور کوئی پریشانی نہیں ہوگی، فناجی مسلم، صحیح سالم ہو کر آرام کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ گزر جائیں گے، ومخدوش مرسل، اور کچھ لوگ زخمی حالت میں چھوڑ دیے جائیں گے، یعنی ان کو گزارا گیا کیسے، گزرے کانٹے سے، آکس ہے، نوکیلی چیز ہے، لگی ہوئی ہے، پھسلن ہے، ان کو زخمی ہو گیا، زخمی حالت میں ان کو چھوڑ دیا گیا، پہنچ گئے، ومخدوش فی نار جہنم، اور کچھ لوگ جو ہوں گے اس راستے سے گزرنے کی طاقت نہیں رکھیں گے اور جہنم میں گر جائیں گے، جہنم میں گر گئے، جہنم میں چلے گئے، اسی طرح جہنم میں جائیں گے۔ ہر انسان کو جو اس دنیا میں آیا ہے، کل سرات کے راستے سے گزرنا ہوگا، جو اہل ایمان ہے وہ پلک جھپکنے کے برابر، اور کچھ لوگ جو کمزور مسلمان ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ زخمی کھاتے ہوئے، ٹھوکر کھاتے ہوئے گزرتے گزرتے گزر جائیں گے، جو اچھے مسلمان ہیں اور اعلیٰ درجے کے مسلمان ہیں وہ لوگ آرام سے بڑی تیزی کے ساتھ گزر جائیں گے، لیکن جو جن کے معاملات اچھے نہیں، جن کے اعمال اچھے نہیں، تو وہ لوگ گزریں گے زخمی ہو کر کے، اور کچھ لوگ، بہت سارے لوگ جہنم میں اودھے منہ گر جائیں گے اور جہنم میں داخل ہو جائیں گے۔ جہنم کی پیٹھ پر یہ پل صراط رکھا گیا ہے۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑا تھا، اور ایک یہودی عالم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، میں آپ سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں، کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا، بتاؤ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس روز یہ زمین و آسمان بدل کر کسی دوسری آسمان و زمین میں تبدیل کر دیا جائے گا، تو بتائیے کہ اس وقت لوگ کہاں ہوں گے، یعنی جب قیامت قائم ہو جائے گی، جب یہ زمین بدل جائے گی، آسمان بدل جائے گا، قیامت قائم ہو جائے گی، لوگ کہاں ہوں گے؟ اس کا سوال یہ تھا یہودی عالم کا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ہم فی الظلمت دون الجسر، اس وقت لوگ پل صراط کے پاس اندھیرے میں ہوں گے، اس وقت لوگ پل صراط کے پاس اندھیرے میں ہوں گے۔ پل صراط کا ذکر ہے، اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ پل صراط کے پاس اندھیرا ہے، وہاں اندھیرا ہے، اور اس راستے سے گزرنا ہے۔ اور پھر ایک سوال اس نے یہ کیا، کہا کہ سب سے پہلے اس راستے سے کون گزرے گا، پل صراط سے سب سے پہلے کون لوگ گزریں گے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے فقرائے مہاجرین گزریں گے، جو مہاجرین غریب تھے، کمزور تھے، پہلے اسلام لانے والے یہی لوگ تھے، ہجرت کرنے والے جو صحابہ اکرام، یہی پہلے اسلام لانے والے اور غریب تھے، صبر کرنے والے تھے، اپنے ایمان کی حفاظت کرنے والے تھے، ان لوگوں کو سب سے پہلے اس راستے سے گزارا جائے گا اور جنت میں داخل کیا جائے گا۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس راستے سے گزریں گے۔ انبیاء کو بھی گزرنا ہے، انبیاء کو بھی اسی راستے سے گزرنا ہے، سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس راستے سے گزریں گے، مسلم شریف کی روایت ہے، اس کے بعد فقرائے مہاجرین اس راستے سے گزریں گے۔ اور ایک بات یہ کہ اس راستے میں اندھیرا ہے، ظلمات ہے، تاریکی ہے،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ اس وقت لوگ پلسرات کے پاس اندھیرے میں ہوں گے، تو جو اہل ایمان ہوں گے ان کے لیے روشنی ہوگی، ان کے لیے روشنی ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتا یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبأیمانہم بشراکم اليوم جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ذلک الفوز العظیم. کہا جس دن قیامت کے دن تم مومنوں کو اور مومنہ خواتین کو دیکھو گے کہ ان کا نور ان کے سامنے سے چل رہا ہے، ان کے دائیں طرف سے چل رہا ہے، بشراکم اليوم جنات تجری من تحت الانہار، آج کے دن تمہارے لیے بشارت ہے، خوشخبری ہے جنت کی جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، اس جنت میں تم ہمیشہ ہمیشہ رہو گے اور یہ بڑی کامیابی ہے. یہ نور کس کے لیے ہے؟ یہ روشنی کن کے لیے ہے؟ اہل ایمان کے لیے. یہ اہل ایمان کے لیے، رہے منافق لوگ، رہے کافر لوگ، گنہگار لوگ، ان کے لیے روشنی نہیں ہوگی. یہ لوگ ایسے ہی ٹامک ٹوئیاں مارتے رہیں گے اور جہنم کے اندر اوندھے منہ گرتے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں سورۃ الحدید کے اندر فرماتا ہے یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا. جس دن تم منافق مردوں کو اور منافقہ عورتوں کو دیکھو گے کہ وہ لوگ اہل ایمان سے کہہ رہے ہوں گے کہ تھوڑا رکو ٹھہرو تاکہ ہم تمہاری روشنی سے فائدہ اٹھائیں، ہم تمہاری روشنی سے فائدہ اٹھائیں، اس راستے سے ہم بھی چلیں. اہل ایمان کہیں گے اب یہاں تم کو روشنی ملنے والی نہیں ہے. کن کو کہیں گے؟ منافقوں کو کہیں گے جو ایمان نہیں لاتے تھے، اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے اور اللہ پر ایمان نہیں رکھتے تھے، آخرت کے دن پر یقین نہیں رکھتے تھے، رسولوں کا مذاق اڑاتے تھے. ایسے منافقوں کے بارے میں اہل ایمان کہیں گے کوئی روشنی نہیں ہے. قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، چلے جاؤ یہاں سے واپس دنیا کے اندر، وہاں تم کو روشنی ملے گی. ایمان لاؤ گے تو یہاں روشنی ملے گی، تم ایمان نہیں لائے تمہارے لیے روشنی نہیں ہے. جنت سے پلسراس سے گزرنے کے بعد، پلسراس سے گزرنے کے بعد ایک پل اور ملے گا. جو پلسراس پار کر لیا اس کا مطلب ہے کہ وہ اہل ایمان میں سے جنتی ہے. پلسراس جس نے پار کر لیا اس کا مطلب یہ کہ وہ اب اس کے لیے راستہ، جنت کا دروازہ کھل رہا ہے، آسانی ہے اس کے لیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یخلص المؤمنون من النار فیحبسون علی قنطرۃ بین الجنۃ والنار. کہا جب پلسراس سے وہ لوگ گزر جائیں گے تو ان کے سامنے ایک اور پل ہوگا. یہ پل کن کے لیے ہوگا؟ یہاں پہ روکا جائے گا، اس پل کے پاس سے روکا جائے گا. یہاں لوگوں کے معاملات کا تصفیہ ہوگا، ایک دوسرے کا حقوق جو دنیا میں لیے ہے وہاں اس کو قصاص دینا پڑے گا، اس کو پورا کرنا پڑے گا، وہ دیں گے وہاں پر. اور پھر وہاں دینے کے بعد وہاں سے پل سے گزارا جائے گا اور وہ جنت تک وہاں پہنچیں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں اہل ایمان کے لیے، جنتیوں کے لیے دروازہ کھلوا رہے ہوں گے. اور اللہ فرشتے سے، جنت کے خازن سے، جنت کے خازن جو فرشتہ ہے اس سے دروازہ کھولنے کے بارے میں کہیں گے. اور وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، شفاعت کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالی فرشتے کو حکم دے گا کہ جنت کا دروازہ کھول دیا جائے. وہاں سے اہل ایمان اب آرام کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں گے. اور جب جنت میں داخل ہو گئے اور ادھر جہنم میں جہنمی چلے گئے اور ادھر جنت میں جنتی چلے گئے، تو وہاں پر جنت میں داخل ہونے کے بعد اور جہنمیوں کو جہنم میں داخل ہونے کے بعد فیصلے کے بعد اللہ رب العالمین موت کو بلائے گا ایک جانور کی شکل میں، دمبا کی شکل میں، صحیح حدیث ہے. اور پھر اس کو حکم دیا جائے گا کہ ذبح کر دیا جائے، اس دمبا کو ذبح کیا جائے گا. وہ موت ہوگی، وہ تمام لوگوں کی موت ہوگی، جنتیوں کی اور جہنمیوں کی. اور پھر یہ کہا جائے گا اے جنتیوں تم جنت میں آرام سے رہو، تمہیں موت نہیں، کیونکہ موت کو ذبح کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا. اور جہنمیوں سے کہا جائے گا کہ اب رہو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، تمہارے لیے یہی زندگی ہے، تمہارے لیے موت نہیں ہے. جب جنتیوں سے کہا جائے گا تمہارے لیے موت نہیں ہے، جنتی بڑے خوش ہوں گے، بہت خوش ہوں گے، کیونکہ ان کو جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رکھا جائے گا. اور جہنمی اس بات سے بہت افسردہ حال ہوں گے،
بہت غمگین ہوں گے، بہت پریشان حال ہوں گے کہ اب ہم کو یہاں ہمیشہ سڑنا ہے، عذاب چکھنا ہے، یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو اور سارے مسلمانوں کو جہنم کی آگ سے بچائے اور جنت الفردوس میں داخلہ نصیب فرمائے، اور قیامت کی پریشانیوں اور تکلیفوں اور عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور پرصراط کے راستے میں ہم سب کے لیے گزرنا آسان بنائے اور اس میں کامیابی عطا فرمائے، عذاب قبر سے بچائے، دجال کے فتنے سے بچائے، اور ہم سب کو، آپ سب کو دنیا میں جب تک زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی ایمان پر رکھے، اور جو ہمارا خاتمہ ہوتے ایمان کے حالت میں، آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا۔